سوال یہ ہے کہ اگر کسی پر جادو ہو اور اسے پتہ نہ ہو تو کیا یہ نسل در نسل چلتا رہتا ہے؟ بالکل یہ نسل در نسل نسل در نسل چلتا ہے، کیونکہ جادو جب تک ختم نہیں ہوگا یہ چلے گا، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. اس لیے جادوگر کی گردن اتار دیتے تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے. یہ کہن جو ہے آج ہمارے نزدیک تو وہ بندہ بڑا اللہ کا ولی ہے نا، جو کیا کرتا ہے، جو دیکھتے ہوئے سب کچھ بتا دیتا، ہم کہتے ہیں بڑا پونچا ہے بندہ. اس کو جانے ہیں، اس کے سامنے جاتے ہیں، وہ دیکھتے ہی سب کچھ بتا دیتا ہے. آپ کو ایک فارمولہ بتاتا ہوں اس کو ذلیل کرنے کا، جو میں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پڑھ کے سیکھا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں اس طرح ایک کہانی کے بارے میں مشہور تھا کہ بہت زیادہ وہ نہ بس بندے کو دیکھتا ہے تو اس کا سب کچھ بتا دیتا ہے. آج بھی پاکستان انڈیا میں لوگ موجود ہیں، وہ بندہ پہلے دن جاتا ہے تو اس کا سارا ماضی بتا دیتے ہیں، سب کچھ بتا دیتے ہیں، جو اس نے دن میں کیا 100% صحیح بتاتے ہیں. یہ کہاں ہوتا ہے؟ آپ نے کل بھی میں نے اپنے درس میں ایک حدیث بیان کی تھی، سعد ابن سعد والی، نبی کے دور میں ایسا تھا. اس کے پاس کیا ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو کیسے پکڑا؟ اس کو لایا گیا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پیچھے ہاتھ کیے، مٹھی بند کی، اس کے سامنے اس کو بولا بتاؤ یہ کیا ہے؟ یہ سکھا رہا ہوں آپ کو، سکھا رہا ہوں. ایسے بندوں کو ہزاروں لاکھوں میں تم لوگ ذلیل کر سکتے ہو. اس نے کہا اس میں کنکری ہیں کتنی ہیں؟ اس نے بولا اتنی ہیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ جب کھولا تو اس میں کنکریاں تھیں، جتنی اس نے بتائی اتنی تھیں، جتنی بتائی اتنی تھی. اب پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ پیچھے ہاتھ لے کر گئے، پھر مٹھی بھری، پھر پوچھا کیا ہے اس میں؟ کہا اس میں کنکریاں ہیں. کتنی ہیں؟ کہتا ہے پتہ نہیں. پہلی جو عمر رضی اللہ عنہ نے گن کے اٹھائی تھی اس کو پتہ چل گیا، کیونکہ یہ حدیث سے بھی بات ثابت ہوتی ہے کہ کاہن آپ کے دماغ کو پڑھ لیتا ہے اپنے شیطان کے ذریعہ سے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک کاہن خبیث تھا، اس کا نام تھا صاف ابن سیاد. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دعوت کے لیے گئے اس کے پاس، اس خبیث کو گھمانڈ تھا اپنے اوپر. اس نے بولا تم کیا جانتے ہو جو میں جانتا ہوں؟ میں تو تیرے ساتھ دو کو بھی دیکھتا ہوں. آپ نے فرمایا اور کیا دیکھتا ہے؟ کہتا ہے میں تو سمندر کا تختہ بھی دیکھتا ہوں. آپ نے فرمایا وہ تو شیطان کا ہے. کہتا ہے میں تیرے دل کی بات جانتا ہوں. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مکالمہ کر رہا ہے، آپ تحقیق کر لیں حدیثوں میں، یہ بات آپ کو صحیح حدیثوں میں ملے گی، یہ نہیں کہ کوئی من گھڑت حدیث ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دل میں سورہ دخان کی تلاوت کی، سورہ دخان کی کچھ آیات کی. اس کے لیے تو قرآن نئی چیز تھی. کہنے لگا کہ جو تو نے پڑھا ہے میں سمجھ تو نہیں سکا، مگر دکھ تو نے کہا ہے نا، ان کے دخان دکھ کا لفظ تو اس نے اچکا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو دنیا کا سب سے بڑا ذلیل ہے. تو وہ بندہ ہمارے نزدیک سب سے پہنچا ہوا ولی بن جاتا ہے. میرے بھائی یہ شیطانیت ہے، یہی کہانت ہے. وہ آپ کے ساتھ ایک جو جن اللہ نے پیدا کیا وہ آپ کے گھر کا بھیتی ہے، وہ آپ کے سارے معاملات سارے راز جانتا ہے. وہ اس کے پاس جو شیطان ہے وہ آپ کے شیطان کے ساتھ رابطہ کر کے آپ کی ساری باتیں پوچھتا جا رہا ہے اور آپ کو بتاتا جا رہا ہے. تمہارا یہ نام ہے، تمہاری اتنی بیٹی ہیں، تم نے یہ کیا، آج تمہارے گھر میں یہ کچھ ہوا. اس سے لوگوں کا ایمان ضائع ہو جاتا ہے. ایسے بندے کو ذلیل کرنے کے لیے اس کے سامنے ایسا کوئی کام کریں انشاءاللہ وہ کبھی نہیں بتا سکے گا. اور مت شعبے بازیوں پر اپنا ایمان کھڑا رکھا کریں. کسی کو ہوا میں اڑتا دیکھو، کسی کو پانی پہ چلتا دیکھو، آگ کو پھانکتا دیکھو تو وہ شیطان ہے، وہ ولی نہیں ہو سکتا. ولیوں کی نشانی جو اللہ نے قرآن میں بتائی ہے، ولیوں کے ہاتھ ایسے ہوتے ہیں، ایسے نہیں ہوتے کہ ایسے ہوتے ہیں نہیں نا. وہ کیا کرتے ہیں؟ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، یہ ولیوں کی پہچان. تو اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں سمجھ عطا فرمائے. ساتھ ہی انہوں نے کہا ہے کہ اگر کسی پر جادو ہو یا کیا دور یا نزدیک سے جادو کر سکتا ہے؟
اگر کسی کے پر جادو ہو کوئی کھلایا گیا ہو تو اس کا اثر کس طرح ختم ہوگا؟ دور یا نزدیک سے بھی جادو کا ہو سکتا ہے؟ بالکل، میں کہتا ہوں کہ یہاں سے بیٹھ کر امریکہ میں، یہاں سے بیٹھ کر پاکستان میں جادو اتنے خلق ہوتے ہیں خطرناک کہ اس سے بندے قتل ہو جاتے ہیں، مر جاتے ہیں، اس سے لوگ بیمار ہو جاتے ہیں، اللہ محفوظ رکھے۔ ان سب چیزوں سے بچنے کے لیے نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں صبح شام کے اذکار بتائے ہیں۔ واللہ اگر آپ نے، میں نے اگر صحیح طریقہ سے بیٹھ کے، چند منٹ لگتے ہیں، یہ صبح شام کے اگر اذکار ہم کر لیں تو انشاءاللہ کوئی دور سے بیٹھا یا کوئی نزدیک کا کوئی آپ پر جادو کرے گا لیکن انشاءاللہ اس کا اثر نہیں ہوگا۔ اگر ہو گیا ہے تو انشاءاللہ العزیز آپ اذکار صبح شام کے کریں، کسی صحیح معالج سے اپنا علاج کروائیں، انشاءاللہ اللہ آپ کو شفا دے گا۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ایک بیماری لگی ہے پھر اس کی شفا نہیں ہے۔ اللہ نے پہلے بیماری نہیں اتاری، پہلے اس کا علاج اتارے پھر بعد میں شفا، آپ نے بیماری اتاری ہے۔ پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، قرآن پڑھنے کے وقت راندے ہوئے شیطان سے اللہ کی پناہ طلب کرو۔ إِنَّهُ لَيْسَ لَهُ سُلْطَانٌ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، ایمان والوں اور اپنے پروردگار پر بھروسہ رکھنے والوں پر اس کا زور مطلقاً نہیں چلتا۔ إِنَّمَا سُلْطَانُهُ عَلَى الَّذِينَ يَتَوَلَّوْنَهُ وَالَّذِينَ هُمْ بِهِ مُشْرِكُونَ، ہاں اس کا غلبہ ان پر تو یقیناً ہے جو اسی سے رفاقت کریں اور اسے اللہ کا شریک ٹھہرائیں۔ وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا إِنَّمَا صَنَعُوا كَيْدُ سَاحِرٍ وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى، اور تیرے دائیں ہاتھ میں جو ہے اسے ڈال دے کہ ان کی تمام کاریگری کو وہ نگل جائے، انہوں نے جو کچھ بنایا ہے یہ صرف جادوگروں کے کرتب ہیں اور جادوگر کہیں سے بھی آئے کامیاب نہیں ہوتا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذ سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا
فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. رب أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا ہمارے پروردگار ہم سے یہ خدمت قبول فرما، بے شک تو سننے والا ہے جاننے والا ہے. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا.
ہمارے رب ہمیں اپنا فرما بردار بنا لے اور ہماری اولاد میں سے بھی ایک جماعت کو اپنا اطاعت گزار رکھ اور ہمیں اپنی عبادتیں سکھا اور ہماری توبہ قبول فرما. تو ہی توبہ قبول فرمانے والا اور رحم و کرم کرنے والا ہے.